آج کا سوال۔ جو لوگ قرآن کو اٹک اٹک کر پڑھتے ہیں انہیں کیا ملے گا؟ آپشنز ہیں، اے کچھ بھی نہیں ملے گا، اچھا پڑھنے پر ہی اجر ملتا ہے، بی انہیں ڈبل اجر ملے گا، سی انہیں بھی سب کے برابر اجر ملے گا، ڈی انہیں گناہ ملے گا۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا، قرآن سیکھنے اور سکھانے کی کیا فضیلت ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے، بی لوگوں میں سب سے بہترین انسان ہے۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔